کیوں گول کیوں ہے زمین سکھ میں ہے نرمی کیوں آگ میں ہے گرمی کیوں دار دو پانچ کیوں نہیں پیڑ ہو گئے کم کیوں تین ہے یہ موسم کیوں چاند دو کیوں نہیں دنیا میں ہے جنگ کیوں بہنا لال رنگ کیوں ہوتی کیا ہے روشنی برف گرتی ہے کیوں دست کیوں ہے روٹتے تارے کیوں ہے ٹوٹتے بادلوں میں بجلی ہے کیوں سوچا ہے یہ تم نے کیا کبھی سوچا ہے کہ ہے یہ کیا سبھی سوچا ہے سوچا نہیں چاند دو کیوں